جس بھائی کے لیے آپ کہہ رہے ہیں اللہ اس کی بخشش فرمائے، اس شعر کے صدقے توجہ رہے. یہاں سے بڑے بڑے جوان جب چل بستے ہیں نا، اللہ کی قسم پھر اس بندے کو چاہیے کہ کربلا کی طرف موقع ملے، اس کو صبر آتا ہے. توجہ رہے. قاسم ہے معصوم اصغر دیے، مولا قاسم ہے معصوم اصغر دیے، اے خدا میرا نانا سے وعدہ تھا یہ. تڑپ جاؤ گے اگلی لائن سن کے. اے خدا میرا نانا سے وعدہ تھا یہ، اس لیے کچھ بھی میں نے بچا. اس لیے کچھ بھی میں نے بچا پایا نہیں. تو چونکہ یہ جشن کا مہینہ ہے، ایک شعر آپ کو میں جشن کے حوالے سے، اور وہ قبلہ مجھے یہاں سے کہہ دیتا تو مجھے وہ یاد نہ جو آپ کہہ. ٹھیک ہے، اصل میں وہ ہمارے ہوتے ہیں سسٹم. جی جی مجھے بالکل پتا ہے، لیکن اس وقت میں وہ شروع نہیں کرتا جو مجھے آتا نہ ہو، وہ مجھے بتایا میں تھوڑا کہ جاؤں. یہ بات نہیں ہوتی، اب نہیں یاد تو میں نے کہہ دیا اسٹیج پہ، یہ ہر اسٹیج پہ کہنے والی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت مشہور کلام ہے اور سارے بھی پڑھتے ہیں، تو یہ کہہ دیا میں نے. تو یہ میری اس میں کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور اس میں اچھائی ہی ہے. ایک مرتبہ بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. سن دنیا کی ہے جن جگ نو وسایا. شیر میں کوئی پڑھنا تھا سارا تو ہم نے سنا تھا، کیونکہ میں کل یہ ریکارڈنگ مکمل کرنی ہے، اس واسطے میں سارا تو نہیں سنا رہا، ایک ہی شعر سنا رہا ہے. کہ پھر کیونکہ پتہ نہیں زندگی کا پتہ نہیں پھر جشن پہ کنے آنا کنے نہیں آنا، جلوس والے دن تو ویسے ہی میں ہوں نہیں آ سکتا. پوری توجہ سن دنیا کی ہے. میں جڑی گل کر رہا ہوں ہنے پتہ لگنا پہ تین دنوں خوشی ہو رہی ہے. سن دنیا کی ہے جن جگ نو وسایا، سن دنیا کی ہے جن جگ نو وسایا، جد صدقے میں سب خوشیاں. مرحبا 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 یا سلے